कि किस तरह कंटिन्यूसली ये रूटीन बनता जा रहा है कि नॉर्थ इंडिया के कुछ स्टेट्स में कश्मीरियों को टारगेट किया जाता है। बल्कि हम अप्रिशिएट करते हैं रेस्ट ऑफ द कंट्रीज़ के स्टेट्स हेड्स को, चाहे वो साउथ के हो, ईस्ट के हो या वेस्ट के हो, कि वहाँ पर खुदा न खास्ता वहाँ पर इन चीज़ों के इतलात हमें मौसूल नहीं हुए। वी आर अप्रिशिएटिंग इट और साइमल्टेनियसली वी आर अर्जिंग ऑल नॉर्दर्न स्टेट हेड्स including their governors or lieutenant governors, their chief ministers, to ensure safety and protection of Kashmiris who are working, who are living or who are studying outside Jammu and Kashmir. Having said that, कल उमर साहब की पार्टी कल से परसों से इजलास शुरू हुआ। कल जब हमने देखा कि उमर साहब के 50 एमपीओ ने असेंबली के बाहर प्रोटेस्ट किया, हमें समझ नहीं आ रहा है कि प्रोटेस्ट उन्होंने किन के खिलाफ किया, करने वाले कौन हैं और किन के खिलाफ किया वो प्रोटेस्ट। सरकार तो उन्हीं के पास है, सरकार में फुल मेजॉरिटी उन्हीं के पास है। असेंबली के अंदर आंगन में बैठकर उन सीढ़ियों पर बैठकर प्रोटेस्ट करना, ये कुछ हमें समझ नहीं आ रहा है। अगर वाकई तौर पर नेशनल कॉन्फ्रेंस सीरियस है, आई विल बी ब्रीफ एंड प्रिसाइज, अगर वाकई तौर पर नेशनल कॉन्फ्रेंस सीरियस है, अवामी इत्तेहाद पार्टी उनको इनवाइट करती है कि इंस्टेड ऑफ सिटिंग इन द लॉन्स ऑफ जम्मू कश्मीर असेंबली, लेट अस गो टुगेदर टू न्यू दिल्ली, लेट अस सिट ऑन द जंतर मंतर, लेट अस प्रोटेस्ट एंड डिमांड द रेस्टोरेशन ऑफ स्टेटहुड एंड अदर कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स ऑफ कश्मीरीज। अगर वो वाकई तौर पर सीरियस है, हम उनको इनवाइट करते हैं, चाहे नेशनल कॉन्फ्रेंस हो, चाहे पीडीपी हो, जो भी ये मानता है कि स्टेट जम्मू कश्मीर को स्टेटहुड रेस्टोर करना चाहिए। उसमें शायद बीजेपी के लोकल लीडरशिप को भी एतराज़ नहीं, वो भी कहते हैं कि हम स्टेट मांगते हैं। जो भी स्टेट के हक में है, अवामी इत्तेहाद पार्टी उनको इनवाइट करती है, कहती है कि इंस्टेड ऑफ सिटिंग इन द लॉन्स ऑफ द जम्मू, उससे अच्छा है कि हम दिल्ली में इकट्ठे बैठकर अपने प्राइम मिनिस्टर और होम मिनिस्टर से डिमांड रखें। दूसरी बात, अहम बात, एक मिनट, जो स्टेटहुड चाहता है, जो वाकई तौर पर सीरियस है स्टेटहुड के लिए, उनको चाहिए कि वो अवामी इत्तेहाद पार्टी की इस कॉल को लबाई करके जंतर मंतर पर आए, वहाँ पर हम डिमांड रखते हैं। हैविंग सेड दैट, कल महबूबा मुफ्ती साहिबा की तरफ से स्टेटमेंट एक आया था, प्लीज़ इसको गौर से सुनिएगा। महबूबा मुफ्ती ने कहा कि उन्होंने कहा कि कश्मीरियों को पीटा जा रहा है, लेकिन एमपीज़ ने बात नहीं की, किसी भी एमपी ने बात नहीं की। आप सब लोग इस बात की गवाह है, आप सब लोगों ने उसको चलाया, नेशनल मीडिया ने चलाया, कि जिस दिन पहला इजलास मुनक्किद हुआ पार्लियामेंट में, इट वाज ओनली इंजीनियर रशीद हु स्टार्टेड इट इन द हाउस ऑफ पार्लियामेंट, लोकसभा में। जब स्पीकर साहब ने उनको अलाउ नहीं किया, तब उन्होंने एज अ मार्क ऑफ प्रोटेस्ट वहाँ से वो निकले, वो चिल्ला रहे थे कि कश्मीरियों को मुख्तलिफ रियासतों में पीटा जा रहा है। इस पर कोई ना कोई डायरेक्शन इस ऑनरेबल हाउस से जानी चाहिए, क्योंकि इससे बड़ा प्लेटफॉर्म हमारे पास कोई है ही नहीं, और इसी चीज़ के लिए लोगों ने इनको मुंतखब किया है, ताकि वो इनके राइट्स और इनके हुकूक की आवाज़ बुलंद कर सके पार्लियामेंट में। लेकिन महबूबा मुफ्ती की तरफ से स्टेटमेंट आया कि किसी भी एमपी ने इस पर बात नहीं की, तो हम समझते हैं कि ये न सिर्फ मिसलीडिंग है, ये बददियानती है सियासत में। अगर महबूबा मुफ्ती को ये भी पता नहीं चला, सारे मीडिया ने देखा, सारे मीडिया ने चलाया, सोशल मीडिया पर चलाया, नेशनल मीडिया में चलाया, कि उन्होंने वॉकआउट भी किया, हाउस को डिसरप्ट भी किया, स्पीकर की डायरेक्शन पर स्पीकर ने उनको इंसिस्ट भी किया। इसके बावजूद भी अगर ये महबूबा मुफ्ती साहिबा को नहीं दिखा, दो चीज़ें हो सकती है, या तो वो इग्नोरेंट है, या तो उसको पता ही नहीं है, वो अपनी ड्रामाबाजी में मस्त है, या फिर वो डिसऑनेस्ट है, या फिर वो मिसलीड कर रही है, या उनको पॉलिटिकल, सॉरी टू से, ब्लाइंडनेस है। उनको ये पता होना चाहिए, इंजीनियर साहब जब तिहाड़ से निकलते हैं, वो 35 सीटर प्रिजनर्स वैन में तिहाड़ जेल से पार्लियामेंट हाउस जाते हैं, जिसमें कोई खिड़की नहीं होती है, जिसमें मुश्किल से हवा चलती है, अंदर आती है। फिर वहाँ से उतर कर वो अपने लोगों की तर्जुमानी करते हैं इंजीनियर साहब, और फिर ये कहना इंस्टेड ऑफ एक्नॉलेजिंग कि इंजीनियर साहब ने कम से कम बात की, ये इतना इनको इंजीनियर साहब के साथ नफरत क्यों है? वो कह रहे हैं कि इंजीनियर साहब की बात इंजीनियर साहब ने बात नहीं की। लेकिन मुझे कहिए, क्या एमपी जम्मू कश्मीर से है, आज तक महबूबा मुफ्ती ने कभी इंजीनियर साहब के बारे में एक बात कही?
کہ مجھے اس کے ساتھ سیاسی طور پر اختلاف ہے لیکن ایک NPA چنا ہوا نمائندہ ہے, اس کو رہا کیا جانا چاہیے. محبوبہ مفتی صاحب نے عمر خالد کو ویلکم کیا جب اس کو انٹرم بیل ملی, اروند کیجریوال کو ویلکم کیا جب اس کو انٹرم بیل ملی. جب اپنے MP کو انٹرم بیل ملی اسی ڈائریکشن پر جس ڈائریکشن پر اروند کیجریوال جی کو بیل ملی تو محبوبہ مفتی نے مخالفت کی. اتنی نفرت کشمیری لیڈر کے ساتھ کیوں؟ پھر ہمیں شک ہوتا ہے کہیں نہ کہیں ان کو دلی کے ساتھ اتنا ساز باز تو نہیں ہے کہ ہمارا نہ تاریخ پر ہیئرنگ ہوتی ہے اچھی طریقے سے اور ہمارا بار بار کیس ڈیفر ہو رہا ہے. کہیں نہ کہیں پھر ہمیں اور بھی چیزیں پھر اس پر شک ہوتی ہے. ہم محبوبہ مفتی صاحبہ سے پوچھنا چاہتے ہیں, اب جب انہوں نے بات چھیڑی ہے ہم بھی جواب بتا دیں گے. ہم چپ بیٹھتے لیکن عوام کو ہم نہیں چاہتے تھے انتشار ہو. I swear by Almighty Allah, محبوبہ مفتی صاحبہ کی پارٹی نے لاسٹ ٹائم بل لائی لینڈ پروٹیکشن کی, ان کے اپنے MLAs اسمبلی میں نہیں تھے, لوگوں کے ہت میں تھی. ہمارا ایک ہی MLA ہے خورشید صاحب, وہ اس بل کے لیے he was with them کیونکہ وہ لوگوں کے ہت میں تھے, چاہے وہ PDP نے ہی کیوں نہ لائی ہو, لیکن ہم ان کے ساتھ تھے. لیکن ان کا وینم دیکھیے اگینسٹ AIP اور AIP لیڈرشپ. ہم ان کو پوچھنا چاہتے ہیں, انہوں نے پرسوں لکھا تھا لنچستان التجا مفتی نے. ہم پوچھنا چاہتے ہیں جب مفتی صاحب سرکار میں تھے تب تو دادری کا واقعہ ہوا, اخلاقی لنچنگ کا واقعہ ہوا, تب تو مفتی صاحب کی بیٹی, مفتی صاحب یہ محبوبہ مفتی کی بیٹی, محبوبہ مفتی کا تایا چاچا بھائی جتنے بھی ان کے پارٹی میں تھے کسی نے اس کے بارے میں ایک لفظ نہیں لکھا. تب تو انہوں نے آواز نہیں اٹھائی. پاور سے باہر ان کو اچانک یاد آتا ہے کشمیر کا ویژن. آج ہم پوچھنا چاہتے ہیں محبوبہ مفتی صاحب سے, جو انہوں نے پیلٹ چلا کر یہاں پر بچوں کو اندھا کیا, تب التجا مفتی کو لکھنا چاہیے تھا ٹی وی کہ ان بچوں کا کیا حال ہے. کیا اس کے بعد انہوں نے کبھی ان کا حال چال پوچھا؟ جتنے بھی آج وہ ڈیمانڈ کر رہی ہے قیدیوں کو شفٹ کرو, محبوبہ مفتی بتائے کہ اس نے اپنے پیریڈ میں کتنے کشمیری نوجوانوں کو ریاست کے اندر اور ریاست کے باہر شفٹ کیا, اریسٹ کیا PSA لگا کر. اس کے بارے میں بات کریں. آج ان کے MLA لکھتے ہیں صلح حدیبیہ میر وائس صاحب پر, ٹھیک ہے, لیکن یہ بتائے کہ میر وائس صاحب کو ہاؤس اریسٹ اور جامع مسجد کو بند کرنے پر پہلا انیشیٹو کس نے لیا ہے؟ آج وہ کہتی ہے میڈیا پر آپریشن ہے. وہ کہے کشمیر ریڈر پر گریٹر کشمیر کی کاپیز کنہوں نے چھنوائی اور کشمیر ریڈر پر پہلے بین کس نے لگائی. کہنے کو بہت کچھ ہے. ہم نہیں چاہتے ہیں کہ لوگوں میں ڈویژن ہو, لوگوں میں انتشار ہو. ہمارے پاس کہنے کے لیے بہت کچھ ہے میڈم محبوبہ مفتی صاحبہ. ہم نہیں چاہتے لوگوں کو انتشار ہو. لوگ آلریڈی نیشنل کانفرنس کی وجہ سے لیٹ ڈاؤن ہوئے ہیں. دوسرا بجٹ بھی آیا ہے, کہیں پر کوئی بھی راحت کی سانس کشمیری کو نہیں, جموں کشمیر کے لوگوں کو نہیں مل رہی ہے. لہٰذا ہم نہیں چاہتے کہ وہ ان چیزوں کو ڈیلیبریٹ اتنا وینم وہ دکھائے انجینئر صاحب کی طرف اور عوامی اتحاد پارٹی کی طرف. یہ پارٹی جموں کشمیر کی آواز ایوان کے اندر اور ایوان کے باہر اٹھاتی آئی ہے, اٹھاتے رہیں گے. وہ یاد رکھے کہ تہاڑ کی جیلیں اور تہاڑ کی سلاخیں اور تہاڑ کی دیواریں انجینئر رشید صاحب کی جو کمٹمنٹ ہے حوصلے پست نہیں کر سکی. کچھ لوگوں نے انجینئر صاحب کو جیل بھیجا تھا اس کو ختم کرنے کے لیے سیاسی طور پر, جسمانی طور پر, لیکن اللہ تعالیٰ کو کچھ اور کرنا تھا, لوگوں کو کچھ اور دکھانا تھا. انجینئر صاحب کو اس طرح اللہ تعالیٰ نے عزت دی کہ وہ جیل سے نکل کر جیل سے ہی آج MP بن کر انشاءاللہ جلد ہی نکلیں گے. ایک اور بات انہوں نے کہی تھی, جب راجہ وحید شوپیاں کا کینڈیڈیٹ ہمارے ساتھ جوائن کیا تھا, محبوبہ مفتی صاحبہ نے یہ کہا تھا کہ ان کو دلی والوں نے کہا, اس کی پوسٹنگ ہوئی ہے وہاں. اب وہ ہم سے نکل کر محبوبہ مفتی صاحبہ کو جوائن کیا ہے. اب اس کی پوسٹنگ کس نے کی؟ اگر ہمیں جوائن کرنا دلی کی پوسٹنگ تھی, آج اس نے اس کی پوسٹنگ واپس ہوئی ہے ان کے کہنے کے مطابق, کیا بولتے ہیں اس کو, PDP میں. تو اس کی پوسٹنگ کس نے کی؟ انہوں نے کہا کہ دلی والے میری پارٹی توڑ رہے ہیں. آج وہ لیڈر سارے جوائن کیے واپس انہوں نے PDP میں. تو ان کی پوسٹنگ کس نے کی؟ ہمارے پاس بہت کچھ ہے. کت بات چل رہی ہے, کت بات وہ توہین ہے. ان کے تھرو کت بات کی بات کرنا. کت بات ہم نے ان کا رویہ دیکھا جب انہوں نے یہاں پر لوگوں کا تشدد برپا کیا.
وہ ہم کتبات پر زیادہ نہیں جائیں گے. اور آج مارننگ میں دیکھ رہا تھا کہ انہوں نے کہا کہ شہری خاص کو پیکیج چاہیے, شہری خاص کو پیکیج چاہیے. بہت سارے یہاں سینئر جرنلسٹ ہیں, ان کو پتہ ہے کہ شہری خاص میں جب ان کی سرکار آئی, پہلا بلڈوزر جو مفتی صاحب کی سرکار کا چلا وہ شہری خاص کو ہی چلا. وہ بلڈوزر سڑکوں, وہ بلڈوزر دکانوں پر نہیں چلا, وہ شہری خاص کی اکانومی پر وہ بلڈوزر چلا. تو پھر جب وہ اقتدار میں تھی تب اس کو شہری خاص کا بجٹ یاد نہیں آیا, آج اس کو اچانک شہری خاص کا بجٹ یاد آیا. تو یہی کچھ چیزیں مجھے آپ کے سامنے رکھنی تھی. تو میں پھر سے کہنا چاہتا ہوں کہ اگر واقعی طور پر نیشنل کانفرنس سیریس ہے فار ریسٹوریشن آف اسٹیٹ ہوڈ, فار کانسٹیٹیوشنل رائٹس, انسٹیڈ آف سٹنگ ان the lawns of Jammu Kashmir Assembly in Jammu, we invite every party, every civil society member, whosoever is interested and serious about the restoration of statehood, let you come with us to Delhi. We'll sit in Delhi and we will demand our statehood and other restoration rights there. Thank you so much. کوئی سوال ہوگا تو پلیز.